سانپ لے کر جو ہے لٹکا ہے، ایک ارسد ہے، ایک فرید ہے اور ایک مزبر ہے، مزبر ہے، یہ انہوں نے ہمارے سے وہاں ویزے بھیجنے کے لیے، کویت بھیجنے کے لیے افضل نے ہمارے سے 50,000 روپئے ایک بار لیے، 26,000 روپئے ایک بار لیے اور 20,000 روپئے ایک بار لیے۔ کتنے لوگ ہوں گے لگ بھگ؟ لگ بھگ ہم 30-35 آدمی ہو رہے ہیں سارے۔ کیا چاہتے ہیں؟ اب چاہتے ہیں کہ یہ تو ہمیں ہمارا پیسہ واپسی دے دیں، لیکن قانونی کارروائی ہے اس کے خلاف۔ لگ بھگ کتنا پیسہ ہوگا آپ کے پاس؟ ہمارا تو لگ بھگ ٹوٹل کتنا ہوگا؟ وہ ان کا کیا بتا سکتے ہیں، ہم اپنا اپنا بتا رہے ہیں۔ میں بلوایا تھا جی گھر پہ، 4-5-6 لڑکے ہم نے، آپ وہاں بھجوا دوں باہر، اور جی پاسپورٹ وہ جمع کرانا، پاسپورٹ جمع کرا لیا اس نے، پھر اگلے دن ہی بول رہا کہنے لگا جی پیسے لے لگا دو، تم ڈاکٹری کرا دوں۔ اس نے 6,500 روپئے تو ایک بار لیا جی ڈاکٹری کی، 12,500 روپئے ایک بار لیا جی اس نے، ٹھیک ہے جی، 20,000 روپئے انہیں ٹکٹ کے لیے جی، اور جی 8,500 روپئے انہیں پاسپورٹ کے لیے۔ ٹوٹل کتنا پیسہ لے لیا اس نے؟ 60,000 روپئے قریب۔ اچھا کتنے لوگ آپ کوتوالی آئے ہیں اس کے؟ اس میں 25-26 آدمی آئے جو جی ہاں۔ سب کا کتنا کتنا پیسہ ہوگا لگ بھگ؟ اتنے ہوگا جی، کسی کا 55 ہے، کسی کا 65 ہے، کسی کا 70 ہے، کسی کا 74 ہے، مطلب سب کو اوپر نیچے کر رکھا ہم نے اس کے۔ اچھا وہ اس کے گھر پہ جاتے ہیں تو گاڑی کا لوگ اور جی میں کہتا ہے، کہنے لگا تم گھر واپس نہیں جانے گا، یہ داد دو تمہیں مار کے۔ اچھا تو تھانے آئے آپ، پولیس کیا کہہ رہی ہے؟ جی ہاں، کہہ رہے ہیں ان کے لیے کارروائی ہوگی جی، ہم نے چاہتے ہیں یہ تو ہمارے پیسے تھے، یہ سب کو اتنے بندے پریشان ہیں جی، ان کو سب کو باہر بھیجوائے جی۔